بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بات بالکل سچ اور درست ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے راضی ہوتا ہے اسے اپنے گھر میں ضرور بلاتا ہے، چاہے وہ جس بھی حالت میں ہو۔ آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ حج کے لیے جانے والے ایک بزرگ کی ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو کہ ایک ٹانگ سے معذور بھی ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے گھر کی زیارت کروائی۔ آپ دوست ذرا اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے، پھر ہم اس پر بات بھی کرتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ دوستوں نے دیکھا کہ یہ بزرگ اپنی ایک ٹانگ سے معذور ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہیں، اسی لیے ان کو اپنے گھر بلایا، اپنے گھر کی زیارت کروائی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہوتا ہے کسی بھی بندے پر کہ وہ اسے اپنے گھر بلا لے۔ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، اور اگر کسی دوست نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔